बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, सीरतुन्नबी के मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का अहवाल चल रहा था। पिछली वीडियो के आखिर में बताया गया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कफ़ालत हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने की और आपके इंतकाल के बाद कफ़ालत अबू तालिब ने की थी। आज की वीडियो में इंशाअल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिजारत के बारे में बताया जाएगा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 12 साल को पहुंची तो अबू तालिब ने कुरैश के एक काफ़िला तिजारत के साथ शाम जाने का इरादा किया। सफ़र की तकलीफ़ों के ख्याल से अबू तालिब का ये इरादा हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ ना ले जाएं, लेकिन ऐन रवानगी के वक़्त आपके चेहरे पर जब हुस्न मलाल देखा, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गमगीन देखा तो आपको अपने साथ ले लिया। जब आप शहर बसरा के करीब पहुंचे तो वहां एक नसरानी राहिब रहता था, जिसका नाम बुहीरा राहिब मशहूर था, और नबी आखिरुज़्ज़मान की जो अलामतें आसमानी किताबों में मज़कूर थीं वो उन अलामात से बखूबी वाकिफ़ था और बाखबर था। चुनांचे अहले मक्का का ये काफ़िला जब बुहीरा राहिब के पास जाकर उतरा तो उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत देखते ही उनको पहचान लिया कि ये वही नबी हैं जिनकी साबिका किताबों में खबर दी गई है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ लिया। मोहतरम नाज़रीन, यही वाक़या जामिया तिर्मिज़ी में हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाहु अन्हु से मरवी है कि अबू तालिब मशाइख़ कुरैश के साथ शाम की तरफ गए और शाम में जिस जगह उतरे वहाँ एक राहिब रहता था और उससे पहले बारहा उस राहिब से गुज़र होता रहता था, मगर वो कभी इनसे तवज्जो नहीं करता था। इस मर्तबा कुरैश के कारवान तिजारत जब वहां जाकर उतरे तो राहिब खिलाफ मामूल अपनी जगह से निकलकर बाहर आ गया और मुतजस्सिसाना नज़रों से एक एक को देखने लगा, यहाँ तक कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ लिया और ये कहा, यही है सरदार दो जहानों का और यही रब्बुल आलमीन का रसूल है जिसको अल्लाह ने जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। कुरैश के सरदारों ने इस राहिब से कहा कि आपको ये कैसे मालूम हुआ? तो राहिब ने कहा, जिस वक्त आप सब घाटी से निकले तो कोई शजर और कोई हजर यानी कोई दरख्त और पत्ता ऐसा बाकी न रहा जिसने सजदा न किया हो, और दरख्त और पत्थर नबी ही के लिए सजदा कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको मोहर नबुव्वत से भी पहचानता हूँ जो सेब की तरह आपके कंधों के नीचे वाक़या है। राहिब ये कहकर वापस चला गया और सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से सारे काफिले का खाना तैयार किया। खाने के लिए सब हाजिर हुए तो आप मौजूद न थे, तो उस राहिब ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं? मालूम हुआ कि ऊँट चराने गए हुए हैं, तो आदमी भेजकर आपको बुलाया गया। जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो एक बादल आप पर साया किए हुए था। जब आप अपनी कौम के करीब पहुंचे तो देखा कि लोग आपसे पहले दरख्त के साए में जगह ले चुके हैं और अब कोई जगह साया की बाकी नहीं रही, तो आप एक जानिब बैठ गए। बैठते ही दरख्त का साया आपकी तरफ झुक गया। राहिब ने कहा, दरख्त के साए को देखो किस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ माइल है, और खड़े होकर लोगों को कस्में देने लगा और ये कहा कि आप लोग इनको रूम की तरफ ना ले जाएं। रूमी अगर इनको देख लेंगे तो आपकी सिफात और अलामात से पहचान कर आपको कत्ल कर डालेंगे। इसी कलाम के दौरान अचानक राहिब की एक जो नज़र पड़ती है, वो देखते हैं कि रूम के 7 आदमी किसी की तलाश में इसी तरफ आ रहे थे। राहिब ने पूछा, तुम किस काम के लिए निकले हो? रूमियों ने कहा कि हम उस नबी की तलाश में निकले हैं जिसकी तौरात और इंजील में बिशारत मज़कूर है कि वो इस महीने में सफ़र के लिए निकलने वाला है। हमने अपने आदमी हर तरफ भेज दिए हैं। राहिब ने कहा कि अच्छा ये बताओ कि जिस शय का खुदावंद जुल जलाल ने इरादा फरमा लिया हो, क्या उसको कोई रोक सकता है? रूमियों ने कहा, नहीं। उसके बाद रूमियों ने बुहीरा राहिब से अहद किया कि हम अब उस नबी के दर पे नहीं होंगे, और ये 7 रूमी वहीं बुहीरा राहिब के पास रह पड़े, क्योंकि जिस मकसद के लिए निकले थे वो ख्याल ही बदल गया। इसलिए अब वापसी को खिलाफ़े मसलहत समझकर बुहीरा राहिब के पास ठहर गए।
راہب نے پھر قریش کے قافلے کو دریافت کیا کہ تم میں سے اس کا ولی کون ہے؟ لوگوں نے ابو طالب کی طرف اشارہ کیا تو راہب نے ابو طالب سے کہا کہ آپ ان کو ضرور بضرور واپس بھیج دیں۔ ابو طالب نے آپ کو ابو بکر اور بلال کے ہمراہ مکہ میں واپس بھیج دیا۔ محترم ناظرین، یہ تھا وہ واقعہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کم عمری میں شروع کیا تھا۔ اب تذکرہ کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت کے بارے میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امانت دار ہونے کا لقب لوگوں کی طرف سے دیا گیا۔ داؤد بن الحسین سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ لوگوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شان سے جوان ہوئے کہ آپ اپنی قوم میں سب سے زیادہ بامروت، سب سے زیادہ اچھے اخلاق والے، سب سے زیادہ ہمسایوں کی خبر گیری کرنے والے، سب سے زیادہ حلیم، سب سے زیادہ بردبار، نرم مزاج، سب سے زیادہ سچے، اور سب سے زیادہ امانت دار، اور سب سے زیادہ فحش گوئی سے دور رہنے والے تھے۔ اسی وجہ سے قوم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام امین رکھا تھا۔ ایک اور صحابی حضرت عبداللہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے بعثت سے پہلے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے، ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک کوئی عقد کیا، میرے ذمہ کچھ دینا باقی تھا، تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ میں ابھی لے کر آتا ہوں۔ اتفاق سے گھر جانے کے بعد میں اپنا وعدہ بھول گیا۔ 3 روز کے بعد یاد آیا کہ میں آپ سے واپسی کا وعدہ کر کے آیا تھا۔ یاد آتے ہی فوراً وعدہ گاہ پر پہنچ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی مقام پر منتظر پایا۔ آپ نے صرف اتنا فرمایا کہ تم نے مجھے زحمت دی، میں 3 روز سے اسی جگہ تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ محترم ناظرین، آپ تذکرہ کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا سفر جو کہ شام کی طرف ہوا، اور وہاں پر نستورہ راہب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی۔ محترم ناظرین، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا عرب کے شریف خاندان کی بڑی مالدار عورت تھیں۔ ان کی شرافت نسبی اور عفت اور پاک دامنی کی وجہ سے جاہلیت اور اسلام میں لوگ ان کو طاہرہ کے نام سے پکارتے تھے۔ قریش جب اپنا قافلہ تجارت کے لیے روانہ کرتے تو حضرت خدیجہ بھی اپنا مال کسی کو بطور مزاربت کے دے دیتی تھیں۔ صرف حضرت خدیجہ کا سامان قریش کے سارے سامان کے برابر ہوتا تھا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کو ہوئی اور گھر گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت اور دیانت کا چرچا ہوا، اور کوئی شخص مکہ میں ایسا نہیں رہا کہ آپ کو امین کے لقب سے، یعنی امانت دار ہونے کے لقب سے نہ پکارتا ہو، تو اسی دوران حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو پیغام بھیجا کہ اگر آپ میرا مال تجارت شام کو لے جائیں اور آپ کو بنسبت دوسروں کے میں دگنا معاوضہ دوں گی، تو آپ نے اپنے چچا ابو طالب کی مالی مشکلات کی وجہ سے اس پیغام کو قبول فرمایا، اور حضرت خدیجہ کے غلام میسرہ کے ساتھ شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب بصرہ پہنچے تو ایک سایہ دار درخت کے نیچے بیٹھے۔ وہاں ایک راہب رہتا تھا جس کا نام نستورہ تھا۔ وہ دیکھ کر آپ کی طرف آیا اور آپ کو دیکھ کر حیران ہو کر کہنے لگا کہ عیسیٰ بن مریم کے بعد سے لے کر اب تک یہاں آپ کے سوا اور کوئی نبی نہیں اترا۔ پھر میسرہ سے کہا کہ ان کی آنکھوں میں یہ سرخی ہے۔ میسرہ نے کہا یہ سرخی آپ سے کبھی جدا نہیں ہوتی۔ راہب بولا وَهُوَ نَبِيٌّ وَهُوَ آخِرُ الْأَنْبِيَاءِ، یہ وہی نبی ہے اور یہ آخری نبی ہے۔ پھر آپ خرید و فروخت میں مشغول ہوئے۔ اسی دوران ایک شخص آپ سے جھگڑنے لگا اور اس نے کہا کہ لات اور عزیٰ کی قسم کھاؤ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے کبھی لات اور عزیٰ کی قسم نہیں کھائی۔ اتفاقاً جب کبھی میرا لات اور عزیٰ پر گزر بھی ہوتا ہے تو میں کنارہ کشی اختیار کرتا ہوں اور وہاں سے کنارہ کشی کر کے گزر جاتا ہوں۔ اس شخص نے کہا کہ بات تو آپ کی بالکل سچی ہے۔ میسرہ جو کہ حضرت خدیجہ کے غلام ہیں، وہ ساتھ تھے، وہ خود کہتے ہیں کہ جب دوپہر کا وقت ہوتا اور گرمی کی بہت زیادہ شدت ہو جاتی تو میں 2 فرشتوں کو دیکھتا کہ وہ آ کر آپ پر سایہ کر لیتے ہیں، اور جب آپ شام سے واپس ہوئے تو دوپہر کا وقت تھا اور 2 فرشتے آپ پر سایہ کیے ہوئے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے جب بالا خانے سے آپ کو اس شان سے آتے دیکھا
تو پاس کی تمام عورتوں کو بھی دکھلایا۔ تمام عورتیں تعجب کرنے لگیں اور اس کے بعد میسرہ نے سفر کے تمام حالات اور واقعات سنائے اور آپ نے مال تجارت حضرت خدیجہ کے سپرد کر دیا۔ اس مرتبہ حضرت خدیجہ کے مال میں اس قدر منافع ہوا کہ اس سے پہلے کبھی اتنا نفع نہیں ہوا تھا۔ حضرت خدیجہ نے جتنا معاوضہ آپ سے مقرر کیا تھا اس سے بھی زیادہ معاوضہ دیا۔ محترم ناظرین، یہ تھے دو واقعات جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے امانت دار کے لقب سے پہچانا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کے بارے میں ذکر کیا جائے گا۔ السلام علیکم۔